وفد پولیس یک کام کرو، پولیس یک کام کرو، شیعت کو ختم کرو، پولیس کام کرو، وفد پولیس یک کام کرو، شیعت فروش، شیعت فروش، شیعت فروش، شیعت فروش، ترنگڑی کے نوجوان جتنے بھی ہیں، میں سب بھائیوں سے گزارش کرتا ہوں، آج ہمارے گاؤں کی بچے بچوں کی زندگی کا سوال ہے، سب بھائی ہم آج ڈی پی او صاحب کے پاس آئے ہیں، منشیات فروش، منشیات فروش، منشیات فروش۔